یہاں پر کچھ ایسی دعائیں ہیں جو صالح اولاد کے لیے ہیں اور خصوصاً ولادت میں سہولت کے لیے. اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا. اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا. اللهم لا سهل الا ما جعلته سهلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سهلا. اے اللہ, کوئی چیز آسان نہیں مگر وہی جس کو تو آسان کر دے, اور تو غم کو جب چاہے آسان کر دے. ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. اے میرے رب, تو آسان کر دے اور تو مشکل نہ کر, اور تو اسے خیریت کے ساتھ مکمل کر دے. انی وجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم.